بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ویورز امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے چلے چلتے ہیں اپنے سبق کی طرف السلام علیکم شرجیل وعلیکم قرصر کیا حال ہے شرجیل ٹھیک ہے جی قرصر شرجیل آپ نے سبق یاد کیا ہے شرجیل جی قرصر یاد کیا چلے سنائیں سنائیں بسم الله الرحمن الرحيم ز س ش بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم تو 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 کو موٹا کریں گے ٹھیک ہے تو تا اور تو میں کیا فرق ہے تا باریک ہے اور تو موٹا ہے ٹھیک ہے منہ کو گول کر کے پڑھیں گے تو زبان کو اوپر والے دانتوں کے نرم ماس کے ساتھ لگائیں گے ٹھیک ہے لیکن منہ کو گول کر دیں گے ٹھیک ہے تو تو اور تو کے اوپر کوئی نقطہ بھی نہیں ہوتا آگے آئیں ز ز ز ز گول کریں منہ کو گول کریں ز زبان کو اندر ہی رکھیں دانتوں کے درمیان میں نہیں رکھنا ٹھیک ہے دانت کے اوپر رکھیں اور منہ کو بند کر کے پڑھیں ز ز اور ز کے اوپر ایک نقطہ ہوتا ہے ٹھیک ہے آگے آئیں عین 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 ٹھیک ہے زور لگا کے پڑھیں گے حالانکہ آپ حصے سے نکالیں گے عین کے اوپر زور لگائیں گے عین عین شابش اور عین کے اوپر کوئی نقطہ بھی نہیں ہوتا آگے آئیں غائن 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 ٹھیک ہے غائن کے اوپر ایک نقطہ ہوتا ہے آگے آئیں فا فا اوپر والے دانتوں کو نیچے والے ہونٹ کے اوپر رکھیں گے فا فا شابش اور فا کے اوپر ایک نقطہ ہوتا ہے ٹھیک ہے دوبارہ سے پڑھیں گے تو تو ز ز عین عین غین غین فا فا چلیں الف سے لے کے فا تک دہرائی کر لیتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحيم ألف ألف با با تا تا فا فا جيم جيم حا حا خا خا دال دال ذال ذال را را ز ز سين سين شين شين صاد صاد ضاد ضاد
غائن کو موٹا کریں غائن غائن فا فا شاباش یہیں تک آج کا ہمارا سبق ہے ٹھیک ہے شرجیل پہلا کلمہ سنائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم پہلا کلمہ طیب طیب معنی پاک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شجیل یہ بتائیں ہمیں کس نے پیدا کیا ہے ہمیں اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے ہم کس کی مخلوق ہیں اللہ تعالیٰ کی زندگی اور موت کس کے ہاتھ میں ہے اللہ تعالیٰ کی شجیل آپ یہ بتائیں ہم روزانہ کیا پڑھتے ہیں ہم روزانہ کیا پڑھتے ہیں ہم روزانہ نماز پڑھتے ہیں اور قرآن مجید پڑھتے ہیں قرآن مجید کس کی کتاب ہے اللہ تعالیٰ کی اللہ تعالیٰ نے کس نبی پہ نازل کی ان کا نام بتائیں ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر شاباش شریف یہ بتائیں کھانا کھانے سے پہلے کون سی دعا پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اور کھانا کھانے کے بعد کیا کہتے ہیں الحمدللہ شریف یہ بتائیں جب گھر میں داخل ہوتے ہیں تو کیا کہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور جب گھر سے باہر آتے ہیں اللہ حافظ شاباش شریف جائیں چھٹی کر دیں اللہ حافظ اللہ حافظ